السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو پسند آئے لائک اور شیئر کرتے رہیں. بس آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اس کا فائدہ مل سکے, کیونکہ بہت سارے لوگ پریشان رہتے ہیں بیچارے کہ کہتے ہیں کہ جو ہے ہماری مشین میں پرابلم آ رہی ہے. ہم وہی پرابلم آپ کو بتاتے ہیں جس پرابلم سے آپ کو جو ہے فائدہ مل سکتا ہے, جو آپ کر سکتے ہیں. جو انجینئر والا کام ہے وہ نہیں بتاتے ہم آپ کو, وہ بتاتے ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. جیسے یہ مشین ہے اس میں پرابلم کیا آ رہی ہے کہ اس میں جیسے کہ یہ ابھی ہم اس کو چالو کریں گے. دیکھیں ہم نے اس کو چالو کیا, چالو کرنے کے بعد کہ اس میں جو ہے ریڈ اور گرین, ریڈ گرین سگنل نہیں دے رہی ہے مشین. یہ چل تو رہی ہے مطلب یہ سگنل نہیں دے رہی ہے. تو اس کو چیک کریں گے اس میں پرابلم کیا ہے. پہلے کیا چیک کریں گے جیسے کہ دیکھیں گے اب یہ اس میں چلاتے ہوئے چالو ہے. یہ پہلے ہم یہاں دیکھیں گے اس ہیڈ کو, ٹھیک. یہ دو ہیڈ یہاں تک رک رہا ہے, ایک اور یہ دو کہ آپ تیسرے ہیڈ کو دیکھیں یہ بھی نہیں لائٹ ہے. تو یہ بھی آنکھ مار رہا ہے. تو یہ مطلب جب چل رہی ہے مشین یہ دیکھیے تو آنکھ مار رہا یوں کر کے جیسے کہ ڈپر مار رہی ہے. تو مشین یہ شین کی ہے, یہ ڈپر مار رہی ہے. تو اس کو ہم جو ہے چیک کریں گے ڈپر آخر کیوں مار رہی ہے, کیا پرابلم ہے, کیا چیک کریں گے پہلے نمبر میں. کیونکہ بھیم کارڈ تو خراب ہوگا نہیں کیونکہ دو ہیڈ اس کے لائٹ دے رہے ہیں, یہ دو ہیڈ اس کے لائٹ دے رہے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں بھیم کارڈ اس کا, یہ دیکھیے یہاں یہ اس کے اندر باڈی کے اندر, اس کو بھیم کارڈ اس لیے بولتے ہیں یہ اس کو کیونکہ یہ باڈی کے اندر ہوتا ہے, یہ بھیم ہوتا ہے مشین کا, اس کو اس لیے بھیم کارڈ بولتے ہیں. یہ دیکھیے یہ بھیم کارڈ ہے, اس کا نمبر جو ہے وہ 104 ہوتا ہے. یہ دیکھیے اس میں لکھا ہوا ہے نمبر, یہ دیکھیے اس میں نمبر 104 نمبر ہوتا ہے, EF 104. یہ اس کو بھیم کارڈ بولتے ہیں, بھیم کے اندر رکھا ہوتا ہے اس لیے اس کو بھیم کارڈ کہتے ہیں. اس کے اندر دیکھیے پرابلم کس چیز سے آ رہی ہوگی, یہ کیبل ہے مین, ٹھیک ہے. یہ کیبل میں چیک کروں گا, اس کو بھیم کارڈ تو اس کا ٹھیک ہے قریب قریب. تو اب ہم اس کو کیبل کو چیک کرتے ہیں نمبر میں. اچھا پہلے فنکشن بھی چیک کر لیتے ہیں, جیسے فنکشن تھریڈ بریک کے کون سے ہیں. تو تھریڈ کے فنکشن یہ ہوتے ہیں, فنگر دبائیں گے آپ اور یہ 7 نمبر دبائیں گے, ٹھیک, ماریں گے. تو پہلے نمبر پہ لکھا ہوا تھریڈ بریک پارا. تھریڈ کے بارے میں یہ دیکھیے پہلا آپشن بائی ہے, یہ اگر این رہے گا تو ٹی وی ڈیٹیکٹ رابطہ بند ہو جائے گا, یہ ابھی بائی ہے تو یہ آپ کا چالو ہے, یس ہے. دوسرا آپشن یہ ہوتا ہے اسٹاپ آفٹر ٹی وی ڈیٹیکٹ, یہ آپ کا یہ جو آپشن ہے یہ اگر این کر دیں گے تو بھی آپ کا سگنل جو ہے اپ ڈاؤن ہوگا. تو یہ بائی ہے, یہ بھی چالو ہے مطلب یہ بند نہیں ہے, مطلب ٹھیک ہے یہ. تو یہی آپشن ہوتے ہیں تھریڈ کے, باقی ٹھیک ہیں. یہ جمپنگ وغیرہ ہے باقی سارے ٹھیک ہیں, یہ ایٹ ہوتا ہے نوٹیفکیشن ٹھیک ہیں, آپشن تھریڈ بریک کے بالکل یہ ٹھیک ہیں. تو اچھا اب چیک کیسے کریں گے, اب کیبل کو دیکھیں گے ہم. تو کیبل کو دیکھیں گے, دیکھیے کیبل کون سی دیکھیں گے, کیبل یہ رہی, آپ یہ کیبل چیک کریں گے پہلے نمبر میں. دیکھیے ابھی ہم کیبل کو چیک کر رہے ہیں, ابھی ہمیں کہیں کٹی پٹی تو نہیں ملی ہے یہ کیبل کہیں. یہ دیکھیے یہ دکھ رہی ہے, یہ کٹی ہوئی, یہ دیکھیے یہ کیبل یہاں سے کٹی ہوئی ہے, تو اس وجہ سے آگے جو ہے یہ لائٹ نہیں دے رہی ہے. تو یہ کیبل ایسے ہی کیونکہ یہ جو ہوتا ہے ریڈ والا تار, یہ ریڈ لائٹ کے ہی لیے ہوتا ہے مین, یہ کیبل میں یہی پرابلم ہوتی ہے. یہ تو آپ زیادہ تر مشینوں میں دیکھیں گے, تو یہ کیبل جو ہوتی ہے لائٹ کے لیے ہوتی ہے مین, اس میں جو یہ لائٹ چلتی ہے وہ لائٹ کے لیے ہوتی ہے. تو یہ 20 پن کی کیبل, یہ دیکھیے یہاں سے یہ اس ہیڈ کے بعد کٹی ہوئی ہے, تو اس وجہ سے اس میں دقت آ رہی ہے. ہم جوائنٹ مار دیں گے انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گی. اسی طرح سے آپ بھی چیک کرتے رہیں, ویڈیو پسند آئے لائک اور شیئر کرتے رہیں.